अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। 31 अक्टूबर गुजर गई सन 86 में जो ज़्यादती हुई थी इस दिन, वो हमारे बहुत से दोस्तों को याद है, उसको तस्करा भी होता रहा। और आज ही एक पोस्ट देखने को मिली कि 40वां हो गया, 1100 अरब रुपए जो हैं वो इमरान खान साहब ने कराची के लिए तफवीज़ किए थे। उनका क्या हुआ बज़ाहिर तो कुछ नज़र नहीं आता। फ़ौज की ज़ेर निगरानी ये सब कुछ हो रहा था। साथ साथ जो है हम पीडीएम के उन्वान से देख रहे हैं कि इंडिया के सहारे चलने वाली पाकिस्तान मुखालिफ ये तहरीक पाकिस्तान के सियासतदान लेके चल रहे हैं, जिसके अंदर मुल्ला भी शामिल हैं, कौम परस्त भी शामिल हैं, और मुस्लिम लीग के लोग और दीगर अफराद, और साथ पीपल्स पार्टी तो है ही। और दूसरी तरफ हम ये जानते हैं कि कराची में जो ऑपरेशन हुआ आज से 5 साल पहले, 3 साल पहले, और उसके बाद मुस्तकिल कराची ज़ेर इताब है। ना सिर्फ ये कि रेंजर्स के ज़रिए, बल्कि सिंध की नस्ल परस्ती ने कराची को जकड़ रखा है, और पूरा पाकिस्तान जो है उसने आंखें बंद की हुई हैं या आंखें खुली हुई हैं, तो उस पर ज़बानें खामोश हैं और हाथ जो हैं वो टूटे हुए हैं। इसको समझने के लिए हमें अपने गिरेबानों में झांकना होगा। 31 अक्टूबर से पहले जो 8 अगस्त थी 86 में, वो एलानिया महाजिर कौमियत की तहरीक का आगाज था, जिसमें अवामी शमूलियत भरपूर तरीके से हुई। महाजिर कौमियत, उसमें सिर्फ एक फुकदान बाकी था कि उसके अंदर अपनी ज़मीन का जिक्र नहीं था। बाकी सारे मसाइल, मशरक़ी ने मैसूरी ने मशरक़ी पाकिस्तान की वापसी भी शामिल थी, कोटा सिस्टम भी शामिल था, कराची की इख्तियारात की भी बात थी, और जनाब शहरी सिंध के अंदर पुलिस के स्ट्रक्चर की बात थी। जो बात नहीं थी वो थी अपनी ज़मीन की। हालांकि उस ज़माने में भी जो मोतबर अफराद थे वो मतरूका सिंध की बात दबे अल्फाज करते थे, और यही वजह हम देखते हैं कि जब जब ज़रूरत पड़ी महाजिर से मुत्तहदा बन जाने वाली उनके लीडरों ने इसका कभी मतरूका इमला, कभी इस तरीके से हल्का फुल्का जिक्र किया, लेकिन मतरूका सिंध अपनी ज़मीन की बात नहीं की। इस सवाल को जहन में रखते हुए आप ये सोचिए कि इस तहरीक का नतीजा क्या निकला। आज क्या वो तहरीक वो वही है जो 8 अगस्त और 31 अक्टूबर को थी, जिसके लिए हज़ारों नौजवानों ने शहादतें दी? ये एक चीज़ है जो हमें अपने गिरेबान में झांकनी है कि ऐसा क्यों हुआ। मैं इसमें तफसील में नहीं जाऊँगा, मैं सिर्फ इतनी सी बात कह के आगे बढ़ूंगा कि आज के मौजूदा हालात बता रहे हैं कि पाकिस्तान के साथ जो 70 की दिहाई में हुआ था, वो अल्लाह ना करे वो दोबारा हो सकता है। अगर वो दोबारा हो सकता है तो महाजिरों का मुस्तकबिल क्या है? देखिए, आज हमारी ये बदकिस्मती है कि मेरे ही साथ वो लोग कि जो 3 साल से 4 साल से कुछ पहले से भी मतरूका सिंध के फर्जंदगी ज़मीन के नज़रिए पे कि जो खालिसतन मैंने दिया है, मतरूका इमलाक को आगे बढ़ाकर उसके ऊपर एक जो मुकम्मल ज़मीन का जो तस्वुर दिया है तबादले की बुनियाद पर, उस पर साथ थे। फिर अचानक सियासत का शौक हुआ। देखिए, जब आप बात करते हैं पूरे पाकिस्तान की, तो ये ऐसी है जैसे आप अपने घरों में देखते हैं कि भाई बहनों और भाइयों में झगड़ा होता है। कभी कमरे पे झगड़ा होता है, कभी खिलौने पे झगड़ा होता है, कभी किसी चीज़ पे होता है, खाने की मेज़ पे भी झगड़ा हो जाता है। तो वो झगड़ा जब होता है तो आप ये नहीं कहते कि ये घर मेरा है, मैं इस घर का फर्जंद हूं। आप ये कहते हैं ये कमरा मेरा है, ये खिलौना मेरा है, मैं इसका मालिक हूं। ठीक है? तो जब इस पाकिस्तान में हर शख्स जो है वो अपने अपने इलाके का फर्जंद बना बैठा हुआ है, उस जमीन को धरती कहता है, पाकिस्तान को धरती नहीं कहता। पंजाब का राग लापने वाला पंजाब को अपनी धरती कह रहा है, वो कहता है ग्रेटर पंजाब बनना चाहिए। जो पश्तो बोलने वाला है उसमें से अक्सर कह रहा है बड़े जोर से कि अफगानिया है ये। ठीक है, हम मुकम्मल एक अफगानिस्तान और ये पश्तून एक ही ज़मीन है। ठीक है, यही हाल बलोचों का भी है। और जो धरती माँ चिल्लाने वाले सिंध के नस्ल परस्त हैं, उनको तो आप सब जानते हैं। ठीक है, अब आप चिल्लाते हैं मैं जो हूं फर्जंदे पाकिस्तान हूं, बोलेंगे तू उल्लू के पट्टे, तुझे दीगर लोग नजर नहीं आ रहे?
وہ اپنی اپنی دھرتی کی بات کر رہے ہیں، تو جبکہ بانی پاکستان ہے، بے شرم بے حیا خود کو بانی پاکستان کہنے کی بجائے تو اس سے بھی ہاتھ دھونا چاہتا ہے اب، اور زمین کی بات تجھے کرنی نہیں آتی ہے؟ بھائی تیرے ماں باپ، تیرے باپ دادا، نانا نانی انڈیا میں سڑکوں پر نہیں سوتے تھے. یہ آغاز ہے، یہ جڑ ہے اس زمین کے فلسفے کی. زمینیں تھیں، سندھ پنجاب سے جو گیا ہوا غیر مسلم ہے وہ تمہاری زمینوں پہ رہتا ہے، اور تم ان کی زمینوں پہ تبادلہ ہوا ہے. تبادلے کی بنیاد پہ یہ زمین تمہاری ہے جس پہ تم رہتے ہو. اپنی زمین کی بات کرنا سیکھو جو متروکہ سندھ ہے. اب اتنی دفعہ سمجھانے کے باوجود بھی کہتے ہیں ہمیں صوبہ چاہیے، ہمیں گریٹر کراچی چاہیے. اب ہمیں چاہیے تو تمہیں کم خواب کے بستر بھی ہیں، تمہیں چاہیے اے سی بھی ہے، ہر آدمی بڑے سے بڑے مکان میں رہنا چاہتا ہے. چاہیے سے کچھ نہیں ہوتا جب تک کہ اپنی حیثیت نہ منوا لو. اور اپنی حیثیت اس ملک میں منوانے کے لیے ضروری ہے کہ اپنی زمین کی بات کرو. اچھا زمین کی بات بھی سمجھ میں نہیں آتی ہے. یہ ایسا ہی ہے کہ ہر وقت کہتے ہیں کہ جی ہمیں امرود چاہیے، ہمیں جو ہے سیب چاہیے، ہمیں ناشپاتی چاہیے. او بھائی پھل چاہنا اور خریدنا آسان ہے، اس کا درخت لگانا، اس کی جڑ کو سینچنا بہت مشکل کام ہے. اور مشکل کام کرنا نہیں چاہتے، صرف پھل کھانا چاہتے ہو تو بھیا زمینوں میں، سیاستوں میں اور نظریات میں جب تک محنت نہیں کرو گے، تپسیا نہیں کرو گے، تمہیں کچھ نہیں ملنے والا. تم مانگتے رہو جو مانگنا ہے، تمہیں حق ہے تمہارا، مگر ملے گا نہیں جب تک کہ محنت نہیں کرو گے، جڑ کی بات نہیں کرو گے. اس کو اور ایسے سمجھ لیجئے، بہت سارے لوگ مڈل ایسٹ میں کام کرتے ہیں، امریکہ میں کام کرتے ہیں، کینیڈا میں کرتے ہیں. دیکھیں مڈل ایسٹ کے اندر دبئی اٹھا لیجئے، شارجہ اٹھا لیجئے، آپ دوحہ اٹھا لیجئے، سب سے بڑی آبادی جو ہے وہ جناب آپ کو ساؤتھ ایشینز کی ملے گی، پاکستانی اور انڈینز کی. آپ بنا لیجئے نا وہاں پہ اپنا صوبہ، بنا لیجئے اپنا ملک. میں دیکھیں بڑی سیدھی بات کر رہا ہوں، نہیں بنا سکتے چونکہ آبادی کے لحاظ سے آپ 90% ہیں وہاں پر، مگر آپ کی حیثیت وہاں پر برا نہ مانیے گا غلاموں جیسی ہے. آپ کے کاغذات وہ پہلے رکھ لیتے ہیں، وہ اربوں کی زمین ہے چاہے وہ 10% صحیح. اس فلسفے کو سمجھیے. آبادی کی بنیاد پہ صوبہ مانگیں گے کوئی آپ کو نہیں دے گا، چونکہ پوری دنیا کہے گی کہ بھائی ان کو تو پناہ دی تھی ان کنجروں نے، چونکہ کنجروں نے 70 سال سے یہی بتایا ہے کہ ہم نے ان کو پناہ دی. اور آپ کے اندر جو کنجر ہیں مصطفیٰ کمال جیسے اور الطاف جیسے، وہ بھی یہی کہتے ہیں. جب تک یہ کنجر پن ختم نہیں ہوگا ان کی طرف سے اور آپ کی طرف سے، آپ کو کچھ نہیں ملنے والا. اچھا اس کو بھی چھوڑ دیجئے، عرب کی تمثیل میں نے آپ کو دے دی. آپ امریکہ پہ آ جائیے، کیلیفورنیا کی ریاست ہے، ٹیکسس کی ریاست ہے اور الاسکا کی ریاست. کیلیفورنیا اور جو ٹیکسس تھیں یہ کبھی میکسیکو کی ہوا کرتی تھیں، امریکہ نے پیسے دے کے خرید لی. اب میکسیکو کے لوگ اس پہ دعویٰ نہیں کر سکتے یہ ہماری زمین ہے، بیچ دی نا انہوں نے. ایسے ہی رشیا نے الاسکا بیچ دیا، دعویٰ نہیں کر سکتا، پیسے دیے. او بھائی آپ نے تبادلہ کیا ہے. 5000 سال کوئی بھی یہاں رہتا تھا، اب وہ 5000 سال یا 2000 یا 1000 یا 100 سال رہنے والا ہندو وہ زمین چھوڑ کر انڈیا چلا گیا، اور آپ جو ہمارا 100 سال سے یا 5000 سال سے رہتے تھے آپ یہاں آ گئے، آپ نے تبادلہ کیا. جس طریقے سے امریکہ اپنا الاسکا رشیا کو نہیں دے سکتا، ٹیکسس اور کیلیفورنیا جو ہے میکسیکو کو نہیں دے سکتا، ویسے ہی یہ متروکہ سندھ آپ سندھ کے نسل پرست کو نہیں دے سکتے اور نہ دینا چاہیے. مگر آپ کو تو خود احساس نہیں ہے نا اس چیز کا. تو بھائی 1100 ارب روپے ہوں یا جتنے ڈالر بھی آ جائیں، آپ کو کچھ نہیں ملنے والا، چونکہ آپ اپنے بنیادی نظریے پہ قائم نہیں ہیں، وہ ہے متروکہ سندھ. یاد رکھیے مہاجر قومیت آپ کی شناخت ہے، اردو بولنے والے نہیں. مہاجر قومیت جو مختلف زبانیں بولنے والے ہیں، سب مہاجر ہیں ایک نقطے پر، اور ان سب کی مشترکہ زمین اس صوبے میں جسے آمریت نے بنایا ہے، صوبہ سندھ جو 71 میں بنا ہے، بھٹو کے کہنے پہ بنا ہے، یحییٰ خان نے بنایا ہے، اس میں متروکہ سندھ 40% جو زمین ہے وہ آپ کی ہے. اب کوئی اس کو مذاق میں کچھ بھی کہے اس کی مرضی، 70 کہہ دے، 80 کہہ دے، میں کہتا ہوں 120% لے لو تمہیں تفریح کرنی ہے تو، مگر سچائی یہ ہے کہ 40% آپ کی زمین ہے. ٹھیک ہے، آپ اس کی بات کریں گے انشاءاللہ حالات بدلیں گے، اور پاکستان اللہ کرے سلامت رہے،
لیکن اگر سازشیں کامیاب ہوتی ہیں تو آپ کی زمین آپ کا مقدر تب بنے گی جب آپ اس زمین کی بات کریں گے. خدا حافظ.